پاکستان کی نامور خوبصورت اداکارہ کو اس کے شوہر نے سب کے سامنے فائرنگ کر کے قتل کر دیا اور بعد میں اپنی زندگی کا بھی خاتمہ کر لیا۔ پنجاب کی معروف اسٹیج فنکارہ روپ چودھری کو ان کے شوہر نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ ایکسپریس نیوز کے مطابق ساہیوال کے فرینڈز تھیٹر میں جمعے کی رات روپ چودھری کا شو تھا۔ شو کے بعد روپ چودھری کا ان کے شوہر سے کسی بات پر جھگڑا ہوا۔ روپ چودھری اور ان کے شوہر کے درمیان تو میں بڑھ کر ہاتھا پائی پر جا پہنچی اور پھر شوہر نے پہلے روپ چودھری کو فائرنگ کر کے قتل کیا اور پھر خود بھی گولی مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ لاشوں کو ضابطے کی کاروائی کے بعد ورثہ کے حوالے کر دیا جائے گا۔ تھیٹر کو سیل کر کے واقعے کی تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔